اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے محترم بزرگو دوستو، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل میں۔ تو میرے محترم بزرگو دوستو، آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں بالوں کو لمبا اور کالا بنانے کی دعا، 100% کامیاب دعا۔ تو میرے محترم بزرگو دوستو، اگر آپ کے بال کمزور ہیں، آپ کے بالوں میں تکلیف ہے، آپ کے بال لمبے نہیں ہوتے، تو میرے محترم بزرگو دوستو اس دعا کو پڑھیں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ میں آپ کو دعا پڑھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ آپ نے اس دعا کو عشاء کی نماز کے بعد پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اسکرین پر دی جا رہی دعا کو 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر سے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنی ہے۔ اب آپ نے کوئی بھی تیل لے، جو آپ تیل استعمال کرتے ہیں اس پر پھونک ماریں، اور اس تیل کو 21 دن تک صبح شام استعمال کریں، انشاءاللہ بہت جلد آپ کے بال لمبے اور کالے اور گھنے ہو جائیں گے۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستو، دعا کو یقین کے ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی، اور 5 وقت کی نماز نہ چھوڑیں، 5 وقت کی نماز ضرور ادا کریں۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستو، اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔